ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. شائستہ ملک حاضر ہے فخر پاکستان یوٹیوب چینل کے ساتھ. آج میں بات کروں گی تعلیمی نظام پہ. اگر کسی ملک کی تباہی کرنا مقصود ہو تو اس کی تعلیمی نظام کمزور کر دو. اس ملک کا ڈھانچہ ریت کی دیواروں کی طرح ایک دن گر جائے گا. 74 سال گزرنے کے باوجود بھی یہاں کا نظام تعلیم کوئی قابل رشک نہیں اور ہم ذہنی طور پر آج بھی مغرب تہذیب کے غلام ہیں. بڑے عوانوں کے جن مطلب پرست اور حوث پرست نے تعلیمی نظام کا بیڑا غرق کر رکھا ہے اور اپنی تجوریوں کو بھرنے کے لیے تعلیم کو کاروبار بنا لیا ہے. انہوں نے نہ صرف اپنی کلاس اور اسٹینڈرڈ مقرر کر رکھے ہیں بلکہ جو بچے ٹاٹو اور گورنمنٹ اسکول کے پڑھے ہوئے بچوں کو اپنی کلاس میں یا کسی بھی بڑے ادارے میں انٹری بند کر کے ان کو اساسی کمتری کا شکار کر دیا ہے, جسے نوجوان پڑھے لکھے ہونے کے باوجود ان کو روزگار مہیا نہیں اور دن بدن بے روزگاری کی شرح بڑھتی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے معاشرے کا عدل و انصاف کا توازن بگڑ گیا ہے اور یہی نوجوان نسل بے راہ روی کا شکار ہو چکی ہے. کئی ایسے پرائیویٹ اسکول ہیں جن کا نام میں نہیں لینا چاہتی, مگر اس میں نرسری میں گوروں کے تہواروں کے بارے میں تو بتایا جاتا ہے مگر اسلامی تہواروں کا کہیں بھی ذکر نہیں ہے. یہ بچے جب یہ مغرب زدہ نصاب پڑھ کر فارغ التعلیم ہوتے ہیں تو وہ اپنی اسلامی اقدار سے بہت دور ممی ڈیڈی بن چکے ہوتے ہیں, جو کہ اس معاشرے میں انفٹ ہو جاتے ہیں اور وہ ڈپریشن کا شکار ہو کر ڈرگس کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. ہماری نوجوان نسل بہت باشعور ہے, اس میں بہت ٹیلنٹ ہے اگر ان کو صحیح سے مل جائے تو. اس سلسلے میں عمران خان نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے کہ پرائمری تک یکساں نصاب کا اعلان کیا ہے, جس کی بدولت اب یقیناً تبدیلی آئے گی اور معاشرے میں عدل نصاب کا توازن برقرار ہوگا اور برابر ہوگا انشاءاللہ. میری گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ اس کو کالج لیول تک لے کے جایا جائے تاکہ ہماری نوجوان نسل نہ ڈپریشن کا شکار ہو نہ ڈرگس کی عادی ہو. ہمیں پاکستان کی قدر کرنی چاہیے, یہ اللہ کا عظیم تحفہ ہے. اس کو اندرونی اور بیرونی قوتیں اندر سے کھوکھلا کرنا چاہتی ہیں, مگر جب تک ہم پہ اللہ کا کرم ہے ہم ان ناپاک ارادوں کو کچل دیں گے اور ایک وقت آئے گا جب پوری دنیا کے لوگ پاکستان میں روزگار کی تلاش میں آئیں گے. وہ وقت دور نہیں جب پاکستان سپر پاور بنے گا انشاءاللہ. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. پاکستان پائندہ باد.